ہماری حکومت پورے نہیں کر، لیکن اس طرح کی لوڈ شیڈنگ کبھی نہیں ہو رہی تھی. وہ سارے منصوبے جو یہ ابھی لا رہے ہیں، جو کار کے کا کیس ایک بنا ہے، آپ کو یاد ہوگا راجہ پرویز اشرف جب وہی رینٹل پاور لے کے آ رہے تھے ٹرکش کمپنی کو، یہ خواجہ آصف ہی گئے تھے کورٹ گئے تھے اور انہوں نے اس کے خلاف کیس کیا، جس پر ماشاء اللہ سے پاکستان اور ہم سب جو ٹیکس دیتے ہیں، ہم سب جو 7 لاکھ عجوبہ لوگ رہ گئے ہیں اس ملک میں، جن کو ٹیکس کی کوئی ایمنسٹی نہیں ہے، جن کو ٹیکس کا کوئی، ہم ٹیکس چوری نہیں کر سکتے، ہم سب دے رہے ہیں، تو ہم جو سارے سب دے رہے ہیں وہ ہم 800 ملین کا رواں سال کا فائن دے رہے ہیں، پھر بلینز میں آ گیا ہے وہ کارکے کا جو آربیٹریشن میں آیا ہے، تو ہمیں تو یہ سارے جرمانے بھرنے پڑیں گے. پاکستان کی عوام جرمانے بھرے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے، یہ کیسز کریں ہم پر اور وہی پھر کمپنی کو لانے کی کوشش کریں. اس وقت میں آپ کو بتا دوں ایل این جی پر، امپورٹڈ ایل این جی پر کوئی ٹیکس نہیں لگا، پاکستان کی گیس پر ٹیکس لگا ہے. اب بتائیں آپ اپنا چولہا جلائیں.